پیغام ٹی وی کے منفرد اسلوب اور مستند معلومات پر مبنی بے شمار دینی و تعلیمی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے اور ہماری نئی ویڈیوز سے اپڈیٹ رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے۔ سمجھے ہر ایک چیز کو در حقیقت، دے دے الہی وہ نور بصیرت۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمد للہ الذی ہدانا لہذا وما کنا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ۔ اللہم صل علی محمد وعلى آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلى آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم۔ قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور رحیم۔ قل اطیعوا اللہ والرسول فإن تولوا فإن اللہ لا يحب الكافرین۔ معزز ناظرین، ان آیات کریمہ میں اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام کو بیان کیا ہے کہ آپ کی حیثیت کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اے میرے حبیب، آپ فرمائیں ان کنتم تحبون اللہ، اگر تمہیں اللہ سے محبت ہے تو فتبعونی، تو میری اتباع کرو، میری فرما برداری کرو۔ یحببکم اللہ، اس کے نتیجہ میں اللہ تمہیں پسند کرے گا، اللہ تم سے محبت کرے گا۔ ویغفر لکم ذنوبکم، اور تمہارے گناہوں کو معاف کر دے گا۔ اللہ تبارک و تعالی ایسے لوگوں کو پسند کرتے ہیں۔ کہہ دیجئے، اللہ کی اطاعت کرو، اللہ کے رسول کی اطاعت کرو، اگر تم نے اس سے اعراض کیا تو اللہ تعالیٰ کافروں کو پسند نہیں کرتے ہیں۔ معزز ناظرین، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کا مطلب یہ ہے کہ ہم آپ کی لائی ہوئی تعلیمات کو دل کی گہرائی سے قبول کریں اور برضا و رغبت اس پر عمل کریں اور اس میں کسی قسم کی گھٹن محسوس نہ کریں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کی کچھ ایسی خصوصیات ہیں جو دوسرے کسی میں نہیں پائی جاتی۔ پہلی خصوصیت تو یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کو اپنی محبت کا معیار قرار دیا ہے کہ انسان اگر اللہ سے محبت کا دعوے دار ہے تو اس کی زبانی کلامی محبت کو نہیں دیکھا جائے گا، بلکہ اس کا معیار یہ ہے کہ وہ کس حد تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی اور اطاعت کرتا ہے۔ یہ خصوصیت کسی اور کی اطاعت میں نہیں ہے، صرف یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مقام حاصل ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی محبت کا معیار یہ قائم کیا ہے کہ وہ انسان کس حد تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو مانتا ہے۔ اگر کوئی انسان اللہ سے محبت کا دعوے دار ہے لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو نہیں مانتا ہے، اگر مانتا ہے تو اس پر عمل پیرا نہیں ہوتا ہے، اگر عمل کرتا ہے تو دل کی گھٹن سے کرتا ہے، تو یقین جانیے اللہ کے نزدیک وہ اپنے دعوے میں جھوٹا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں وہ انسان سچا نہیں ہے۔ یہ بہت بڑی خصوصیت ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے عطا فرمائی ہے۔ اور دوسری خصوصیت یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت سے اعراض کرنا، اس سے روگردانی کرنا، یہ کفر کو دعوت دینا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہہ دیجئے اللہ کی اطاعت کرو اور اس کے رسول کی اطاعت کرو، فَإِن تَوَلَّوْا، اگر تم نے اس سے اعراض کیا، اس سے منہ موڑا، رسول کی اطاعت نہ کی، فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْكَافِرِينَ، تو اللہ تعالیٰ ایسے کافروں کو پسند نہیں کرتا ہے۔ اور اسی طرح اللہ تعالیٰ نے دوسرے مقام پہ فرمایا
کہ جو لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت نہیں کرتے ہیں اور وہ بالکل چٹے ننگے کافر ہیں۔ تیسری خصوصیت یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت جو اس کو ہم عملی زندگی میں، اپنے تنازعات میں، اپنے جھگڑوں میں، اپنے اختلافات میں ایک چیف جسٹس کی حیثیت دیں کہ ہمارے جو اختلافات ہیں ان کو مٹانے کے لیے آپ کو حکم اور آپ کو فیصل ماننے۔ اگر ہم نے آپ کو حکم نہ مانا، آپ کو فیصل تسلیم نہ کیا، تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں لا یؤمنون، یہ مومن نہیں ہیں، یہ کافر ہیں۔ کیونکہ فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم، مجھے اپنے رب ہونے کی قسم ہے لا یؤمنون، ان میں سے کوئی بھی مومن نہیں ہو سکتا ہے، کب تلک؟ حتی یحکموک فیما شجر بینہم، یہاں تک کہ اپنے تنازعات میں، اپنے جھگڑوں میں آپ کو حاکم تسلیم نہ کر لیں۔ اس لیے آپ کی یہ خصوصیت دوسرے کسی انسان میں نہیں پائی جاتی ہے کہ ان کو چیف جسٹس نہ ماننے سے انسان کا ایمان نہ رہتا ہو، انسان دائرہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہو۔ اور چوتھی خصوصیت یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کرنا یہ معمولی بات نہیں ہے، بہت بڑی بات ہے، اللہ کے عذاب کو دعوت دینا ہے اور اپنے آپ کو جہنم کا حقدار بنانا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَمَن يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ جَهَنَّمْ وَسَاءَتْ مَصِيرًا۔ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کرتا ہے ہدایت کے واضح ہونے کے بعد، جو مومنوں کا رستہ اس کے علاوہ دوسروں کی پیروی کرتا ہے، اللہ فرماتے ہیں نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى، ہم اس کو ادھر دھکا دے دیتے ہیں جدھر کو وہ جانا چاہتا ہے۔ وَنُصْلِهِ جَهَنَّمْ، اور قیامت کے دن اس کو جہنم میں داخل کریں گے، وَسَاءَتْ مَصِيرًا، اور جہنم بہت بری جگہ ہے۔ معزز ناظرین، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور فرما برداری کی یہ برکت ہے کہ انسان ایمان سے مالا مال ہوتا ہے، اور آپ کی نافرمانی اور آپ کی اطاعت سے روگردانی کی یہ نحوست ہے کہ انسان دائرہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کرنے والے لوگ، قیامت کے دن اللہ تعالیٰ نے ان کی حالت کو یوں بیان کیا ہے یومئذ یود الذین کفروا وعصوا الرسول لو تسوا بهم الارض ولا یکتمون اللہ حدیثا۔ قیامت کے دن وہ لوگ چاہیں گے، جو لوگ رسول کی نافرمانی کرتے رہے، کہ کاش کہ زمین پھٹ جائے اور ان کو زمین میں دھنسا دیا جائے، اوپر سے زمین کو برابر کر دیا جائے اور ان کا نام و نشان دنیا سے مٹا دیا جائے۔ کتنی بڑی نحوست ہے یہ کہ انسان قیامت کے دن پچھتائے گا، ندامت اٹھائے گا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کی ہوتی تو آج مجھے یہ ہزیمت اور یہ ندامت مجھے نہ اٹھانا پڑتی۔ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کی اتنی بڑی خصوصیت ہے کہ اور کسی کی اطاعت کو یہ حاصل نہیں ہے۔ اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت نہ کرنا یہ اللہ تعالیٰ کے عذاب کو دعوت دینا ہے۔ قرآن مجید میں اللہ فرماتے ہیں فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ۔ جو لوگ میرے پیغمبر کی نافرمانی کرتے ہیں انہیں دو چیزوں میں سے ایک کے بارے میں ضرور سوچ لینا چاہیے، دو چیزوں میں سے ایک ان کو ضرور مل کر رہے گی، ان تصیبہ ہم فتنہ، یا تو انہیں دنیا میں کوئی آزمائش، کوئی فتنہ، کوئی مصیبت، کوئی بیماری ان پر آ جائے گی۔ اگر دنیا میں کوئی آزمائش یا فتنہ یا بیماری نہ آئی تو پھر قیامت کے دن دردناک قسم کے عذاب سے ان کو دوچار ہونا پڑے گا۔ اور یہ امر واقعہ ہے، ہم جب تاریخ پر نظر ڈالتے ہیں تو ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ اس قاعدہ سے کوئی بھی مستثنا نہیں ہے۔ غزوہ احد کو دیکھیے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 50 صحابہ کرام کو ایک درے پر مقرر کیا اور آپ نے ان کو یہ تاکید کی کہ ہمارا جو بھی انجام ہو لیکن تم نے اپنی جگہ کو نہیں چھوڑنا ہے۔ اتفاق سے ایسا ہوا کہ مسلمانوں کو اللہ نے فتح دے دی،
مسلمان غنیمت کا مال اکٹھا کرنا شروع کر دیا، اور پھر وہ جو 50 آدمی تھے ان میں سے بھی کچھ کہنے لگے کہ ہم بھی غنیمت کا مال اکٹھا کریں۔ ان کا جو کمانڈر تھا، سپہ سالار تھا، اس نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو یاد کرو کہ انہوں نے کیا فرمایا تھا۔ وہ کہنے لگے کہ آپ کے فرمان کا مطلب یہ نہیں تھا کہ ہم نے یہیں بیٹھے رہنا ہے، اب تو فتح ہو چکی ہے، اب یہاں بیٹھنے کا کوئی مقصد ہی نہیں ہے۔ وہ نیچے اترے اور اترنے کے بعد وہ مسلمانوں کے ساتھ مل کر غنیمت کا مال اکٹھا کرنا شروع کر دیا۔ انہوں نے ادھر سے ابو سفیان گزرا، دیکھا کہ یہ درہ خالی پڑا ہے، تو وہاں 10 صحابہ کرام تھے، ان کو شہید کر کے مسلمانوں کو پیچھے سے حملہ کر دیا۔ مسلمان ہکا بکا رہ گئے، وہ پریشان ہو گئے، 70 صحابہ کرام شہید ہو گئے اور اتنے ہی وہاں زخمی ہوئے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا سر مبارک وہ زخمی ہوا، آپ کی ریشم جیسی مخمل جیسی ہتھیلیاں زخمی ہوئی، آپ کے موتیوں جیسے دانت ٹوٹ گئے۔ آخر یہ جو صحابہ کرام کو مصیبت آئی، ہزیمت آئی، اور آپ صحابہ کرام کو جو اللہ تعالیٰ نے اس مصیبت سے دوچار کیا، یہ کیوں ہوا؟ اس کی اللہ نے وجہ بیان فرمائی ہے، وَعَصَيْتُم مِّن بَعْدِ مَا أَرَاكُم مَّا تُحِبُّونَ، اور تم نے دنیاوی مال و متاع دیکھ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کی تھی، اس کے نتیجہ میں تم کو یہ ہزیمت دیکھنا پڑی، یہ ندامت دیکھنا پڑی۔ اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بیٹھ کر ایک شخص کھانا کھاتا ہے، بہت بڑا اعزاز ہے کہ وہ انسان نبی کریم کے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھائے، لیکن وہ کھانا کھاتے وقت اسلامی آداب کو ملحوظ نہ رکھ سکا، وہ دائیں ہاتھ سے کھانے کی بجائے بائیں ہاتھ سے کھاتا ہے۔ ہمارے معاشرے میں بھی یہ روٹین ہے کہ ہم لوگ کھاتے وقت پیتے وقت اس ادب کا خیال نہیں رکھتے ہیں کہ اسلام ہمیں تعلیم کیا دیتا ہے، ہم نے دائیں ہاتھ سے کھانا ہے، دائیں ہاتھ سے پینا ہے یا بائیں ہاتھ سے کھانا پینا ہے۔ ہم عام طور پہ دیکھتے ہیں کہ جب پیتے ہیں تو بائیں ہاتھ سے، کھاتے ہیں تو بائیں ہاتھ سے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ نافرمانی اللہ کو گوارا نہیں ہے، وہ نبی کریم کے ساتھ بیٹھ کر کھانے والا انسان وہ بائیں ہاتھ سے کھاتا تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کل بیمینک، بیٹے تم دائیں ہاتھ سے کھاؤ، بائیں ہاتھ سے مت کھاؤ۔ وہ بجائے اس کے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو مان لیتا، وہ الٹا عزت نفس کا شکار ہو گیا، کہنے لگا کہ میرا دایاں ہاتھ کام نہیں کرتا ہے، دایاں ہاتھ اس قابل نہیں ہے کہ اس سے میں کھانا کھا سکوں۔ اللہ کو عرش پہ غیرت آتی ہے کہ اس نے میرے نبی کی بات پر عمل کرنے کی بجائے اس کو ٹالنے کے لیے اپنے دائیں ہاتھ کو بطور سہارا استعمال کیا ہے، بطور بہانہ استعمال کیا ہے، تو اللہ تعالیٰ نے اس ہاتھ کو شل کر دیا، بیکار کر دیا۔ معزز ناظرین، ہمیں چاہیے کہ اس طرح کی جو چھوٹی چھوٹی سنتیں ہیں ان کا خیال رکھیں، ایسا نہ ہو کہ قیامت کے دن ہمیں پھر یہ کہنا پڑے، یا ویلتا لیتنی، یا ویلتا کاش کہ میں رسول کے رستے کو اختیار کرتا، یوم یعض الظالم علی یدیہ یقول یا لیتنی اتخذت مع الرسول سبیلا، یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا۔ اس دن ظالم لوگ جو نافرمانی کرنے والے ہیں اپنے ہاتھوں کو چبائیں گے، ہاتھوں کو کاٹیں گے، اور یہ کہیں گے کاش کہ ہم نے رسول کی رفاقت کو اختیار کیا ہوتا، کاش کہ ہم نے رسول کی بات کو مانا ہوتا، آپ کی نافرمانی نہ کی ہوتی، اور آپ کی فرما برداری کے مقابلہ میں کسی دوسرے کی اطاعت نہ کی ہوتی، کسی دوسرے کی بات کو نہ مانا ہوتا۔ ناظرین، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت بہت بڑی چیز ہے، آخر ایسا کیوں نہ ہو؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے ایک آئیڈیل، ایک سیمپل، ایک نمونہ بنا کر بھیجا ہے، جب ہم اس نمونے کے مطابق اپنی زندگی کو نہیں گزاریں گے تو پھر اللہ تعالیٰ کو ہماری زندگی پسند نہیں ہوگی۔ زندگی گزارنے کے لیے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، میرا پیغمبر تمہارے لیے ایک بہترین آئیڈیل ہے، بہترین نمونہ ہے، بہترین سیمپل ہے، تم نے اپنی زندگی کو اس کے مطابق ڈھالنا ہے۔ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ اجمعین وہ اسی کے مطابق اپنی زندگی ڈھالتے تھے، وہ معمولی سے معمولی چیز
وہ دیکھتے تھے کہ ہمارے پیغمبر کا اس میں کیا کردار ہے، آپ کا اس میں کیا حکم ہے، آپ کا اس میں کیا فرمان ہے۔ اور اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ہے، وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسِ، جب انہیں کہا جاتا ہے کہ تم ایمان لاؤ جس طرح لوگ ایمان لائے ہیں۔ کون سے لوگ؟ یہ صحابہ کرام مراد ہیں۔ تو صحابہ کرام کے ایمان کو اللہ تعالیٰ نے ایک معیار کہا ہے کہ تم نے اس طرح ایمان لانا ہے جس طرح میرے صحابہ کرام نے ایمان لایا۔ تو صحابہ کرام کا ایمان کس پائے کا تھا؟ وہ ایمان یہ تھا کہ اللہ کے رسول کی اطاعت قدم بھرتے تھے، اللہ کے نبی کی بات کو مانتے تھے، ہر کام پر اس کو ترجیح دیتے تھے۔ اگر انسان اللہ کی بات کو ترجیح دے گا، اللہ کے رسول کی بات کو ترجیح دے گا، تو قیامت کے دن اس کا معمولی سا عمل بھی بہت بڑا ہو جائے گا۔ اور اگر اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو عمل میں نہ لایا تو ہماری اطاعت فرما برداری کے یہ دعوے سارے جھوٹے قرار دے دیے جائیں گے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ، یہ میرا رسول تمہارے لیے ایک بہترین نمونہ ہے۔ اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے کسی نے پوچھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے عادات کے بارے میں، آپ کے خصائل کے بارے میں، تو آپ نے کہا، اما تقرأ القرآن، بیٹے تم قرآن نہیں پڑھتے ہو؟ اما جان، قرآن تو پڑھتا ہوں۔ آپ نے فرمایا، کان خلقہ القرآن، نبی کریم کا اخلاق، آپ کا کردار وہ ایک قرآن تھا۔ یعنی نبی کریم خود بھی قرآن کریم پر عمل کرتے تھے، جو قرآن میں اللہ نے آپ کو کہہ دیا آپ نے عمل کر کے دکھا دیا، اور جس چیز پر آپ نے عمل کر لیا صحابہ کرام نے دل و جان اس کو قبول کیا ہے اور اس پر عمل کیا ہے۔ یہ دین کی تصویر تو ہم تک پہنچی ہے، اور دین اسلام کی باتیں جو ہم تک پہنچی ہیں یہ صحابہ کرام کے کردار اور اعمال کی بنا۔ صحابہ کرام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کو ہر چیز پر مقدم سمجھتے تھے۔ وہ یہ نہیں چاہتے تھے کہ ہم کسی وقت بھی آپ کی بات کو چھوڑ دیں، خواہ کتنی ہی انسان پر سختی کیوں نہ ہے، لیکن وہ اللہ کے نبی کی بات کو نہیں چھوڑا کرتے تھے۔ یہ دیکھیے، یہ قرآن کریم کی آیت ہمیں یہ تنبیہ کرتی ہے، بار بار تنبیہ کرتی ہے کہ فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ، جو لوگ میرے پیغمبر کی مخالفت کرتے ہیں انہیں دو چیزوں میں سے ایک کا ضرور سامنا کرنا پڑے گا، اَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَا، یا تو انہیں کوئی نہ کوئی فتنہ آ جائے گا، آزمائش آ جائے گی اور انہیں کوئی مصیبت آ جائے گی۔ اگر کوئی مصیبت نہ آئی، آزمائش دنیا میں نہ آئی، یہ نہ سمجھیں کہ ہم دنیا سے بچ کر نکل گئے ہیں، پھر قیامت کے دن ان کو دردناک قسم کے عذاب سے دوچار ہونا پڑے گا۔ معزز ناظرین، ہمیں ان آیات کی روشنی میں اپنے کردار کا جائزہ لینا ہے، اپنے گھر کا جائزہ لینا ہے، ہم جہاں رہتے ہیں اس کے ارد گرد ماحول کا جائزہ لینا ہے کہ ہم کس حد تک اس ماحول کو سازگار کرتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اطاعت کے لیے، آپ کی فرما برداری کے لیے۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ قیامت کے دن ہمیں کہہ دیا جائے کہ جاؤ تم میرے پاس کس لیے آئے ہو، تم نے میرے رسول کی بات کو نہ مانا تھا۔ معزز ناظرین، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کے دن حوض کوثر پر تشریف فرما ہوں گے، اور اس وقت کے پیاسوں کو اپنے ہاتھ سے جام بھر بھر کر پلائیں گے۔ کچھ لوگ ایسے ہوں گے جو فرشتوں کے ہاتھوں مار کھا رہے ہوں گے، اللہ کے نبی فرمائیں گے کہ ان کو آنے دو، یہ میرے صحابہ ہیں، میرے ساتھی ہیں، میرے امتی ہیں۔ صحابہ کرام تو اللہ تعالیٰ کے پیغمبر کے بڑے اطاعت گزار تھے، یہ وہ منافقین تھے جو آپ کے دور میں یا آپ کے بعد اسلام سے برگشتہ ہو چکے تھے۔ فرشتے کہیں گے، انَََََََََََ کا لا تدری ما احدث بعدا کا، اے پیغمبر آپ کو پتہ نہیں ہے ان لوگوں نے آپ کے جانے کے بعد آپ کی بات کو ماننے کی بجائے اس دین میں نئی نئی چیزیں داخل کر دی تھیں، اپنی بات بنوانے کے لیے اپنی طرف سے بات کہتے اور اس پر دین کا ٹھپا لگا دیتے تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب اس بات کا علم ہوگا انہوں نے میرے جانے کے بعد میرے دین کو بدل کے رکھ دیا ہے، تو اللہ فرمائیں گے، اللہ تعالیٰ کے رسول کہیں گے، سحکن سحکن لمن غیر عبادی، افسوس، ہلاکت، تباہی، بربادی ہو اس انسان کے لیے جس نے میرے جانے کے بعد میرے دین کو بدل دیا ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی لاج رکھیں اور آپ کی اطاعت کو ہر چیز پر مقدم رکھیں۔ ہم اپنے گھروں میں اور اپنے
تمام اعمال میں، اپنے کردار میں، اپنی زندگی میں یہ وتیرہ بنا لیں کہ ہم نے ہر بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھ کر اور ہر کام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھ کر کرنا ہے، جس طرح صحابہ کرام نے یہ کام کیا تھا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کیجئے کہ اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور فرما برداری کی ہمیں ہمت عطا فرمائے، اور آپ کی نافرمانی سے اللہ ہمیں محفوظ رکھے۔ وأقول قولي هذا وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين۔ سمجھے ہر ایک چیز کو در حقیقت، دے دے الٰہی وہ نور بصیرت۔